بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. محترم حضرات اور خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم پر اور آپ پر، سبھی انسانوں پر اور دنیا کی سبھی مخلوقات پر بے انتہا فضل و کرم ہے، اسی کا احسان ہے کہ اس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں زندگی عطا فرمائی، نعمتوں سے مالا مال فرمایا، زندگیوں میں آزمائشیں رکھیں لیکن آزمائشوں کے بعد آسانیاں بھی پیدا فرمائیں، مشکلات بھی رکھیں لیکن مشکلات کے بعد اس کے حل بھی فراہم کیے، اور جو ہم اور آپ کی زندگی میں نفع نقصان کے فیصلے کرتا ہے، اور جو بھی فیصلہ کرتا ہے وہ کسی نہ کسی حکمت کے لیے ہوتا ہے. اکثر و بیشتر بندے اس کی حکمت کو نہیں پہچانتے ہیں، اور جب پہچان جائے تو پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے علاوہ کوئی چارہ ان کے پاس باقی نہیں رہ پاتا ہے. حاضرین گرامی، ہم اور آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ اس وقت ملک کے اندر جو وبا عام ہے، اس وبا کی وجہ سے لوگ لاک ڈاؤن کی کیفیت میں گھر کے قیدی بنا دیے گئے ہیں. وہ انسان جو ہواؤں میں اڑتا تھا، سمندر میں مچھلیوں کی طرح تیرتا تھا اور زمین پر مسلسل چلتا جلا جاتا تھا، آج ایک طرح سے رک سا گیا ہے. ماضی قریب کی تاریخ میں کبھی ایسی کوئی مثال نہیں ملتی کہ پوری دنیا اس طرح ایک طرح سے ٹہر گئی ہو. اس دنیا کا یہ واقعہ، یہ حادثہ، یہ صورتحال، یہ غیر معمولی صورتحال ہے. ایسے اس سے پہلے دنیا نے پہلے دیکھا ہو تو دیکھا ہو، لیکن بیک وقت پوری دنیا اس طرح ٹہر گئی ہو، ایسا دیکھنے میں شاید پہلی بار آ رہا ہے. اس لیے کہ ایک جگہ کی خبریں دوسری جگہ بڑی آسانی سے اسی زمانے میں پہنچ پا رہی ہیں. یہ جو واقعہ پیش آیا ہے، یہ جو صورتحال آج ہمارے سامنے ہے، آپ اگر دنیا کے اعتبار سے دیکھیں تو آپ کو کچھ لوگ وہ ملیں گے جن کی نظر میں اس کے پیچھے سائنسی اسباب ہیں. یعنی دنیا جو ہے علت اور معلول دیکھتی ہے کہ یہ واقعہ ہوا، اس کی یہ علت ہے، اس کے پیچھے یہ سبب ہے، اس سبب کے نتیجے میں وہ فلاں واقعہ پیش آیا. علت اور معلول، سبب اور نتیجے کی گفتگو کر کے اپنے آپ کو مطمئن کر لیتی ہے کہ بھئی فلاں واقعہ پیش آیا ہے، اس کے نتیجے میں ایسے ہوا ہے. جیسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ملک کسی ملک سے دشمنی نکالنے کے لیے بایولوجیکل جنگ چھیڑے ہوئے تھا یا چھیڑنا چاہ رہا تھا، وغیرہ وغیرہ بہت ساری باتیں کہی جا رہی ہیں. کئی لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ اس قسم کے جراثیم سال میں، سو سال میں ایک مرتبہ ایسا انفلوئنزا جو ہے آتا ہے، یہ انسانی معاشرے کا حصہ ہے. لوگ سبب اور اس کے نتائج، سبب نتیجہ کے بحث تک پہنچ کر رک جاتے ہیں. کچھ لوگ تو یہ ہیں، کچھ لوگ وہ ہیں کہ جن کی زندگی میں ایک واقعہ حادثہ ہے، لیکن وہ حادثے سے آگے بڑھ کر سوچنا نہیں چاہتے. وہ صرف یہ انتظار کرتے ہیں کہ یہ مدت کم ختم ہو، کہ ہماری زندگی نارمل ہو جائے، ہم اپنے معمولات کی طرف لوٹ کر آ جائیں. ان کی زندگی میں صورتحال کا اس سے زیادہ کوئی اثر نہیں ہوتا کہ وہ بس یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم رک سے گئے، ہماری زندگی رک گئی ہے، ہم کہیں پہنچ کر ٹہر گئے. اس سے آگے وہ سوچ نہیں پاتے. اسلامی شریعت
آپ کو اور مجھ کو یہ سکھاتی ہے کہ نہ ہم ان لوگوں میں سے ہیں جو سبب اور نتیجے کے درمیان ربط پہچاننے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب یہ معلوم ہو جائے کہ فلاں نتیجے کا فلاں سبب ہے یا فلاں سبب کا فلاں نتیجہ ہے، وہ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ ہم نے یہ میدان سر کر لیا، ہم نے میدان فتح کر لیا ہے. جیسے بہت سارے اطباء ہیں، ان کے لیے ایک چیلنج ہے کہ آج ایک ایسی بیماری آئی ہے جس کی ویکسین نہیں، اب ہم پوری تگ و دو سے اس کے پیچھے لگ جائیں گے، جس دن ویکسین مل گئی تو ہم نے اس بیماری کو فتح کر لیا اور بس معاملہ ختم ہو گیا. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی ایک واقعہ ہوا ہے، کیوں ہوا، کیا ہوا، اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں، ہم بس یہ دیکھتے ہیں کہ یہ صورتحال کب ختم ہوگی اور کب ہم اپنی نارمل زندگی کی طرف لوٹ کر آئیں گے. اسلامی شریعت نہ آپ کو ان کے جیسا نہ ان کے جیسا، دونوں کے جیسا دیکھنا نہیں چاہتی. اسلامی شریعت یہ بات آپ کو سکھاتی بتلاتی ہے کہ دیکھو، ان حالات سے پہلے بھی تم اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راہ پر تھے، تو ان حالات میں بھی اپنے آپ کو بندگی کے معیار پر پورا اتارنے کی کوشش کرو. یہ اصل میں تمہاری زندگی کے مقصد سے جڑی ہوئی بات ہے، اور تبھی تمہاری زندگی کے اندر اس حادثے، اس واقعے کی کوئی معنویت ہوتی ہے، کوئی اہمیت اس کی تمہاری زندگی کے اندر نظر آئے گی. حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح بخاری کی یہ روایت ہے، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے طاعون کے بارے میں پوچھا، پلیگ کی بیماری، طاعون کی بیماری کے بارے میں پوچھا. نبی علیہ السلام نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پہلے تو یہ بات بتائی کہ یہ اللہ تعالیٰ کا ایک عذاب ہے جو اللہ تعالیٰ نے پچھلی قوموں پر اتارا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر مزید یہ بات بھی بیان فرمائی کہ جب کسی بستی میں یہ بیماری آ جائے اور ایک بندہ، مومن بندہ، اس بستی میں اپنے آپ کو روکے رکھتا ہے صبر کرتے ہوئے، وہ محتسباً، اللہ تعالی کے پاس اجر کی امید رکھتے ہوئے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسے بندے کو ایک شہید کا اجر دے دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. اس حدیث سے میں جو نقطہ آپ کے سامنے اس موقع پہ سامنے لانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ ایسی کوئی وبا، ایسا کوئی طاعون، یا ایسی کوئی بیماری، ایسی کوئی صورتحال جب پیدا ہوتی ہے تو ایک مومن کا طرز عمل عام انسانوں سے قدر مختلف ہوتا ہے. وہ صرف اسے ایک حادثہ سمجھ کر، علت اور معلول کی بحث میں پڑ کر اپنے آپ کو مطمئن نہیں کرتا، وہ یہ لاپرواہ بن کر صرف انتظار نہیں کرتا کہ کب حالات سدھر کے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، بلکہ جن حالات سے گزر رہا ہوتا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کے جو دروازے کھلتے ہیں، ان دروازوں سے بندگی کے باب میں داخل ہونے کی وہ کوشش کرتا ہے. یہاں بندگی کے جو جو مواقع اس کے سامنے آتے ہیں، ان مواقع کو اپنا کر اللہ تعالیٰ کا ایک نیک بندہ بننے کی وہ کوشش کرتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی تو فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صابرا محتسبا، وہ صبر بھی کرتا ہو اور اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کی امید بھی رکھتا ہو. اور آپ یقین کریں، شر میں خیر تلاش کرنے کا جو پہلو اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھایا ہے کہ شر شر ہے، آدمی کو پناہ مانگنی چاہیے، کسی بھی شر سے پناہ مانگنی چاہیے، اور شر کے آ جانے کے بعد اس سے نکلنے کی اللہ تعالیٰ کے سامنے آرزو اور تمنا نہیں، دعائیں کر کے گڑ گڑانا چاہیے. لیکن ساتھ ساتھ اسلامی شریعت نے یہ پہلو بھی ہمارے سامنے رکھا ہے کہ بسا اوقات بہت ساری چیزیں تمہیں شر دکھائی دیتی ہیں، حالانکہ وہ تمہارے حق میں بہتر بھی ہو سکتی ہیں. اس پہلو سے اگر ہم دیکھیں تو اس وبا نے میرے اور آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ کے پاس بندگی کے ایک نئے دروازے کھولے، اللہ تعالیٰ کے سامنے بندگی کے نئے مواقع اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں. حاضرین گرامی، یہ جو وبا پھیلی ہے، آپ یہ بات یاد رکھیں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات صاف کر دی ہے کہ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم خیر و شر سے تمہیں آزماتے ہیں، ہر قسم کے خیر سے تمہیں آزماتے ہیں، ہر قسم کے شر سے آزماتے ہیں. تو یہ شر بھی میری اور آپ کی آزمائش ہے کہ ہم غفلت کے شکار لوگوں کی طرح اسے ایک حادثہ سمجھ کر صرف اس کے گزر جانے کا انتظار کرتے ہیں، یا پھر یہ
کہ جتنا وقت بھی یہ حادثہ ہمارے سروں پر رہے ہم اس میں اس کا شکار رہے، ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی کے راستے تلاش کرتے، اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دیکھنا چاہتے ہیں. ہم وہ بندگی کے راستے کیسے تلاش کریں گے، بندگی کے وہ کون سے دروازے ہیں؟ آج آپ کے سامنے میں بڑی تیزی کے ساتھ کچھ چیزیں ذکر کرنا چاہتا ہوں، تاکہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی یہ بات کہ محتسباً، کے بندے کے اندر احتساب ہو، اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کمانے کے جذبہ ہو، اور اسی جذبے کے ساتھ وہ اپنے آپ کو اپنے گھر میں رو کے رکھے، اپنی بستی میں رو کے رکھے، اس لاک ڈاؤن کے اندر اپنے آپ کو پابند بنا کے رکھے، ہم اور آپ اس احتساب کے درجے کو پہنچ سکیں، یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں اجر کمانے کا موقع بن سکے. اس مقصد سے آپ کے سامنے وہ باتیں میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. اس سلسلے میں آپ اور میں اگر دیکھنا چاہیں تو قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بیان کی ہے کہ ہم تمہیں آزمائیں. اب یہ آزمائشیں کیسی کیسی ہوں گی؟ قرآن مجید میں اللہ تعالی نے بہت ساری آزمائشوں کا تذکرہ فرمایا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں آزمائش کی کچھ اقسام ایک ساتھ بیان کی. اللہ نے فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. اللہ تعالیٰ نے کہا ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے. کن چیزوں سے آزمائیں گے؟ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، تھوڑے سے خوف کے ذریعے آزمائیں گے. وَالْجُوعِ، بھوک سے آزمائیں گے. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، مال میں کمی کر کے آزمائیں گے. وَالْأَنفُسِ، جان، لوگوں کی جانیں لے کر، جانوں کو گوا کر، جانوں کو لے کر تمہیں آزمائیں گے. وَالثَّمَرَاتِ، اور پھل یا کھیتی جسے کہتے ہیں، کھیتی کی جو پیداوار ہوتی ہے، پھل یا پیداوار میں کمی کر کے اسے گھٹا کر ہم تمہیں آزمائیں گے. اہل علم نے اس آیت کی تفسیر میں اکثر یہ بات لکھی ہے، آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کبھی کسی انسان کو خوف سے آزماتے ہیں، کبھی کسی کو بھوک سے آزماتے ہیں، کبھی کسی کے جمع شدہ مال، وراثت میں ملے مال، اس کی اپنی جائیداد میں کمی کر کے آزماتے ہیں، کبھی اس کے اپنے قریبی لوگوں کی جانیں لے کر اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں، اور کبھی اس کی اپنی محنت، روزی، اس کی کوشش کا نتیجہ، پھل یا پیداوار نہ دے کر یا کمی کر کے اسے آزماتے ہیں. ایسے انسانوں کی آزمائش الگ الگ راستے سے ہوتی ہے، لیکن آج جو بات آپ کو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ ان میں سے ہر آزمائش پر اگر بندہ ثابت قدمی اختیار کرتا ہے تو اس کے لیے بشارت اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، ایسی آزمائش میں صبر کرنے والوں کو خوشخبری آپ دے دیں. حاضرین گرامی، آج آپ یہ ایک بات سمجھ کر دیکھیں کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں جو خوف کے ذریعے آزمائے گئے، بیماری کا خوف، جان کا خوف، کسی بھی قسم کا خوف. ہم میں سے بہت سارے مال کے ذریعے آزمائے گئے ہیں، بھوک کے ذریعے آزمائے گئے ہیں، محنت کرنے کے باوجود نتیجہ نہ ملنے کے ذریعے آزمائے گئے ہیں. لیکن آج جو صورتحال ہے، اس وقت ہم تمام پہلوؤں سے بیک وقت آزمائے جا رہے ہیں. آج آپ دیکھیے سماج کے سامنے بیک وقت یہ پوری پانچ کی پانچ باتیں ایک ساتھ نظر آتے ہیں. یہاں لوگوں کے دلوں میں خوف بھی ہے بیماری کا، یہاں لوگوں کے سامنے بھکمری کا خوف ہے، یہاں لوگوں کے جمع شدہ جو مال تھے یا انہوں نے بچا بچا کے رکھے تھے، بینک بیلنس بنا کے رکھا تھا، آج وہ بیٹھے خرچ ہوتا جا رہا ہے. یہاں لوگوں کے قرابت داروں، رشتے داروں کو موت بھی آ رہی ہے، ان کی اپنی پیداوار میں بھی کمی آ رہی. بیک وقت اللہ تعالیٰ آزما رہے ہیں، تو یہاں صبر کرنے کا درجہ بہت بڑھ جاتا ہے. یہ بندگی کے مقامات ہیں کہ ہم محسوس کریں کہ اے میرے رب، ہاں آج میں خوف کے ذریعے بھی آزمایا جا رہا ہوں، بھوک کے ذریعے بھی آزمایا جا رہا ہوں. کوئی بھوکا نہیں ہوگا، لیکن اس کی اپنی خواہش کی بہت ساری چیزیں کھانے کے لیے اسے نہیں مل رہی ہوں گی. اور وہی مال کے ذریعے آزمائے جا رہے ہیں کہ آج مال کمانے کے لیے بازار بند ہیں. آدمی ایسے بھی آزمایا جا رہا ہے کہ بہت ساری کھیتیاں اس نے کی ہیں، بہت ساری محنتیں اس نے کی ہیں، بہت سارے کاروبار کیے ہیں، اس کے پیسے آنے تھے، اچانک اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے سب رک سا گیا ہے. ہر طریقے سے آدمی آزمایا جا رہا ہے. ایسے موقع پر کرنے کا کام کیا ہے؟ بندگی کیا ہے؟ احتساب کیا ہے؟ اللہ کے پاس اجر کی امید کیا ہے؟ اسے صرف ایک واقعہ سمجھ کر گزرنے کا انتظار کرنے کے بجائے روزانہ اپنے آپ کے اندر یہ احساس پیدا کرو کہ ہاں میں ان مصیبتوں سے گزر رہا ہوں، لیکن اس کے باوجود ان سب پر بیک وقت صبر کر کے بھی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اجر کما رہا ہوں. ایسا اگر ہوگا تو کیا ہوگا؟
اللہ نے فرمایا وبشر الصابرین، ان خوش ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنائیں، الذین اذا اصابتهم مصیبہ، کہ جب انہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے، یہاں تو پانچوں قسم کی ایک ساتھ آ گئیں، قالو وہ یہی کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم سب اللہ ہی کے لیے ہیں، اللہ ہی کے ہیں اور اللہ ہی کی طرف ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے، اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ، ایسے لوگوں پر ان کے رب کی طرف سے رحمتیں اتاری جاتی ہیں، برکتیں اتاری جاتی ہیں. سبحان اللہ، آج آپ اور میں اس حقیقت کو سمجھیں کہ یہ جو صورتحال آج ہمارے اور آپ کے سامنے ہے، اس صورتحال میں صبر کے یہ پوری قسمیں، صبر کے یہ سارے درجات ہم ایک وقت اپنا رہے ہیں تو اتنی ہی زیادہ رحمتوں کے دروازے ہم اور آپ پر کھلنے والے، اتنی ہی زیادہ برکتوں کے دروازے مجھ پر اور آپ پر کھلنے والے. شرط یہ ہے احتساب ہو، شرط یہ ہے کہ یہ عبادت میری اور آپ کی زندگی میں آئے، شرط یہ ہو کہ ہم محسوس کریں کہ ہاں میرے رب تو نے ہمیں آزمایا ہے، ہم صبر کریں گے، ثابت قدمی کے ساتھ جمع رہیں گے، تیرے دین کی جو ہدایات ہیں ان تمام کی پابندی کریں گے. یہ اگر چیز پیدا ہو تو ہماری یہ عمل نیکیاں بڑی نیکیوں میں بدل جائیں گی. یہ لاک ڈاؤن قید نہ ہو کر عبادت کا ایک نیا باب، نیا میدان میری اور آپ کی زندگی میں بن جائے گا. اتنا ہی نہیں، اہل علم نے اس سلسلے میں ایک بڑی پیاری بات لکھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بات کہی ہے صحیح بخاری کی اس روایت کے اندر جو مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کی ہے، کہ جب کسی سرزمین پہ طاعون عام ہو جائے اور بندہ صبر کرتے ہوئے احتساب اجر کی امید کے ساتھ اپنے آپ کو روکے رکھے تو اسے ایک شہید کا درجہ ملے گا. اس حدیث کی شرح کے کرتے ہوئے بعض اہل علم نے یہ بات ذکر کی ہے کہ یہ جو احتساب کی بات ہے یہ اتنی اہم ہے کہ بیک وقت آدمی رک رہا ہے، وہ اپنے آپ کو روک رہا ہے، لیکن اس کے رکنے یا اپنے آپ کو روک کر رکھنے میں اگر وہ کئی باتوں کی نیت کرتا ہے تو اس کی نیت کے مطابق اس کا اجر بھی بڑھتا چلا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. اہل علم نے اس سے مسئلہ مستنبط کیا کہ اعمال کی صحت کے لیے نیت کا درست ہونا ضروری ہے. وہیں اہل علم نے یہ بھی ذکر کیا کہ نیت جیسی ہوگی اللہ تعالیٰ اجر بھی ویسا عطا فرمائیں گے، جیسی نیت ہوگی ویسی برکت اللہ تعالیٰ آپ کے عمل میں عطا کریں گے. اہل علم نے یہ بات بیان کی، اور اسی تناظر میں آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہم اور آپ ساری دنیا سے ایک طرح سے کٹے ہوئے اپنے گھروں کے اندر قید ہو کر بیٹھ گئے، ایک طرح سے ہمیں محدود کر دیا گیا ہے. ہم انسان با اختیار تھے لیکن آج بے اختیار بنے بیٹھے نظر آتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو محدود اختیار ہم اور آپ کو دیا تھا آج وہ محدود اختیارات بھی ہم سے چھن گئے ہیں، لیکن اس بے اختیاری کیفیت میں بھی، یہ جو قید و بند کی صورتحال ہے اس میں بھی اگر ہم احتساب کی بات سامنے رکھیں، اللہ کے پاس اجر کمانے کی نیت رکھیں، یہاں کئی طرح کی نیتیں کر کے اپنے آپ کو گھر میں روک کر ہم ثواب کما سکتے ہیں. بہت سارے احباب اس مسئلے کے سلسلے میں غفلت کا شکار ہیں. ہم جو اپنے گھروں میں رکے ہیں اسے مجبوری سمجھ کر بھی گزار سکتے ہیں، یا پھر اللہ کی توفیق سے نیتوں کو بدل کر ہم اس موقع کو نیکیاں کمانے کا ایک موقع بھی بنا سکتے ہیں. وہ کیسے؟ ہم اور آپ کئی طرح کی نیت اس موقع پہ کر سکتے ہیں. ایک نیت سب سے پہلے تو یہ کہ نبی علیہ السلام کا حکم ہے کہ جب وبا ایسی کوئی عام ہو تو آدمی اپنے شہر سے نہ نکلے، نہ باہر کے شہر کا آدمی نہ کسی شہر کے اندر داخل ہو. آپ کو پتا ہے سن 16 ہجری میں طاعون امواس عام ہوا، عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام کے زیارت کے لیے، شام کے حالات کا جائزہ لینے کے لیے پہنچے تھے، ابھی ملک شام میں داخل ہونا ہی چاہ رہے تھے، اطلاع ملی کہ طاعون عام ہے اور لوگ دھڑا دھڑ وفات پاتے جا رہے ہیں، انتقال کرتے جا رہے ہیں. اب حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں رکے ہوئے ہیں، صحابہ سے مشورہ کرتے ہیں کہ ہمیں داخل ہو جانا چاہیے یا وبا کی وجہ سے رک جانا چاہیے. ایسی صورت حال میں بعض صحابہ مشورہ دیتے ہیں کہ ہمیں جو ہے واپس لوٹ جانا چاہیے، جبکہ دیگر صحابہ کی رائے ہوتی ہے کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے مقدر میں جو لکھا ہے ہوگا، ہم چلیں گے. عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس رائے کو پسند کرتے ہیں کہ ہمیں واپس لوٹ آنا چاہیے. اس موقع پہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر سے کہتے ہیں افرارا من قدر اللہ،
اے عمر کہ اللہ کی تقدیر سے بھاگنا چاہتے ہیں آپ، یعنی اللہ نے موت لکھی ہوگی تو وہاں جا کر بھی آئے گی، مدینہ واپس لوٹ کر بھی آئے گی، نہیں لکھی ہوگی تو وہاں جا کر بھی نہیں آئے گی، مدینہ واپس لوٹ کر بھی نہیں آئے گی، کیا آپ تقدیر سے بھاگ رہے ہیں؟ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو باتیں کہی، سب سے پہلی تو کہی کہ لو غیرک یا عبد الرحمن، عبد الرحمن یہ بات تم سے سننے کی مجھے توقع نہیں تھی، اور اس کے بعد پھر جواب دیتے ہوئے کہا نعم من قدر اللہ الى قدر اللہ، ہم اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے تقدیر ہی کی طرف بھاگ رہے ہیں، کیا مطلب؟ ہم اگر وہاں نہیں داخل ہو رہے تو یہ مقصد نہیں ہے کہ ہماری موت مقدر ہوگی تو یہاں بھاگیں گے تو جو ہے نکا بچ جائیں گے، نہیں، وہاں جو ہوگا وہ بھی اللہ نے مقدر میں رکھا، یہاں جو ہوگا وہ بھی اللہ نے مقدر میں رکھا، یہ ہمارا ایمان ہے، لیکن ہم یہ سبب اختیار کر رہے ہیں۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اجتہاد سے یہ فیصلہ کیا، لیکن بعد میں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حکم دیا ہے کہ جب تم کسی سرزمین کے بارے میں سنو کہ وہاں پر طاعون عام ہے تو تم نہ وہاں سے بھاگو، جو وہاں رہنے والے ہیں وہ نکل کر بھاگیں بھی نہیں، اور باہر والے وہاں داخل بھی نہ ہوں۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سننے کے بعد اطمینان محسوس کیا کہ میں نے جو فیصلہ لیا تھا وہ فیصلہ بجا تھا، برحق تھا، صحیح تھا۔ لیکن یہی حدیث میرے اور آپ کے سامنے یہ بات واضح کرتی ہے کہ کسی جگہ ایسی کوئی صورتحال عام ہوتی ہے، ایسی صورت میں آدمی اپنے آپ کو دوسرے شہروں میں جانے سے روکتا ہے اور اپنے شہر میں اپنے آپ کو روکے رکھتا ہے، اپنے آپ کو ایک طرح سے قید کر کے رکھ لیتا ہے، تو گویا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی ہے، یہ نیت کر کے اپنے آپ کو اپنے گھروں میں روکے رکھیں، اتباع سنت کا اجر آپ کو ملے گا۔ دوسری نیت یہ ہو سکتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین ہم اور آپ کو یہ بات سکھاتا ہے کہ ہم اور آپ اپنی جان کی حفاظت کریں، ہم اور آپ اپنی صحت و تندرستی کی حفاظت کریں، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکت میں مبتلا نہ کرو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لا ضرر، اپنے آپ کو نقصان سے دوچار نہ کرو۔ اسلامی شریعت کا یہ حکم ہے کہ ایک مسلمان کی حیثیت سے ہم اپنی جان کی حفاظت کریں، اپنی صحت و تندرستی کی حفاظت کریں۔ آج اگر ہم اور آپ اپنے گھروں میں روک رہے ہیں، یہ نیت بھی اپنے ساتھ کریں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے حکم کے مطابق اپنے آپ کو نقصان پہنچانے سے روکنے کے لیے یہاں رکے ہوئے ہیں۔ ہمارا بھروسہ اللہ تعالیٰ پر ہے، لیکن اللہ کا حکم ہے سبب اختیار کرنے کا، تو ہم سبب اختیار کر رہے ہیں کہ اپنے آپ کو نقصان پہنچانے سے روکنے کے لیے ہم اپنے آپ کو اپنے گھروں میں مقید کر رہے ہیں، محدود کر رہے ہیں، اپنے شہروں میں اپنے آپ کو روک کر رکھے ہوئے ہیں۔ یہ نیت آپ کے اس عمل کو ثواب کا کام بنا دے گی، آپ کے لاک ڈاؤن کو آپ کی عبادت میں بدل دے گی۔ یہ دوسری نیت ہم اور آپ کر سکتے ہیں۔ اس موقع پہ اپنے آپ کو لاک ڈاؤن میں قید رکھتے ہوئے ہم ایک تیسری نیت بھی کر سکتے ہیں، اور وہ تیسری نیت کیا ہے؟ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بات سکھائی ہے کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کے زبان سے یا ہاتھ سے کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، کامل مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور اس کی زبان سے دوسرے مسلمان کا نقصان نہ ہو۔ اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھایا ہے کہ لا ضرر ولا ضرار، نہ خود نقصان اٹھاؤ نہ دوسروں کو نقصان پہنچاؤ۔ ایک نیت یہ بھی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس لیے مقید کر کے، محدود کر کے رکھ رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو اس لیے بھی باندھ کر رکھ رہے ہیں کہ ہمارے باہر نکلنے کی وجہ سے کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جو وائرس یا وبا ہے ہم تک آئے اور ہمارے ذریعے لوگوں تک پہنچ جائے، یا ہمارے باہر نکلنے کی وجہ سے ہماری دیکھا دیکھی لوگ باہر نکل کر آئیں اور یہ وبا آسانی کے ساتھ لوگوں کو شکار کر لے، ایسا نہ ہونے پائے، اس لیے بھی ہم اپنے آپ کو اپنے گھروں میں مقید کر کے رکھتے ہیں۔ تو ایک اور نیت آپ نے کی تو آپ کو ایک اور اجر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ملے گا۔ کیوں؟ آپ نے اسلامی شریعت کی اس تعلیم پر بھی عمل کیا کہ میری ذات سے، میری طرف سے، میرے کسی معاملے سے، میری زبان سے، میرے ہاتھ سے کسی دوسرے انسان کا نقصان نہیں ہونا چاہیے۔ یہ نیت کر کے میں اگر اپنے آپ کو گھر میں مقید رکھتا ہوں، اللہ تعالیٰ اس پر بھی مجھے اجر عطا فرمائیں گے۔
اس موقع پر ہم اور آپ کو اپنی نیتوں میں جو تبدیلی یا اصلاح کی ضرورت ہے، ایک پہلو یہ بھی ہم اور آپ کو اختیار کرنا چاہیے کہ اس موقع کو ہم اور آپ اپنے لیے توبہ و استغفار کا موقع سمجھیں. دنیا میں حوادث حوادث ہوتے ہیں، لیکن مومن کے لیے حوادث صرف حوادث نہیں ہوتے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تنبیہ ہوتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک قسم کی لوگوں کے سامنے وارننگ ہوتے ہیں. ایک مسلمان ایسے موقع پر اپنے آپ کو توبہ و استغفار میں مشغول رکھتا ہے، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑگڑانے والا بناتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجزی اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آتا ہے. آپ اور میں اگر اسے توبہ کا موقع سمجھ کر توبہ کریں گے تو گویا ہمارا توبہ کرنا اس معاملے کو دیکھنے والی ہماری نظر کو اور نظریے کو بدل دیتا ہے، اور ہمارا یہ اس مسئلے کو اس نظر سے دیکھنا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تنبیہ ہے، یہ خود بھی ہمارے اور آپ کی اس صورتحال میں اجر کمانے کا سبب بنتا ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس ثواب کمانے کا ذریعہ بنتا ہے. اتنا ہی نہیں، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بات بھی سکھلاتی بتلاتی ہے کہ ہم اور آپ اتنا ہی نہ سوچیں، بلکہ یہ جو موقع ہے اس موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہم اس طرح بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ نے مشکل لائی ہے تو مشکل کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ آسانی بھی لائیں گے. مشکلوں میں بہت سارے لوگ گھبرا جاتے ہیں، مشکلوں میں بہت سارے لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، مشکلوں میں بہت سارے لوگ صبر کا دامن اپنے ہاتھوں سے چھوڑ بیٹھتے ہیں. اسلامی شریعت نے یہ بات بھی سکھائی ہے کہ قرآن مجید میں اللہ نے کہا ان مع العسر یسرا، مشکل کے بعد آسانی آئے گی. اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سکھائی سنائی، کہا وَأَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ، صبر کرو گے تو اس کے بعد اللہ کی مدد بھی آئے گی. مومن مصیبت میں صرف پریشان نہیں ہوتا یا مومن مصیبتوں میں حیران نہیں ہوتا، بلکہ مومن اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہی نے جب آزمائش لائی ہے، اللہ تبارک و تعالی سے امید کو بھی مضبوط کرتا ہے کہ اللہ تعالی کشادگی لانے والے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اور زیادہ ہمارے سامنے آسانی لانے والے اور بہت جلد لانے والے ہیں، اس بات کی امید اللہ تعالی سے لگائے رکھتا ہے. تو اس مشکل حالات میں ایسی امید لگا کر اللہ تبارک و تعالی سے بیٹھے رہنا اور جو اسباب ہیں ان کو اختیار کرنے کے بعد اللہ پہ توکل قائم رکھنا، یہ بھی میرے اور آپ کی زندگی کے اندر اللہ تبارک و تعالی کے پاس اجر کمانے والی ایک نیکی بنا سکتا ہے یا نیکی بن سکتی ہے. یہ مجھ کو اور آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے. حاضرین گرامی، نیتوں کا بڑا عمل دخل ہے. ایک عمل ہم کرتے ہیں تو وہ عمل ہماری نیتوں کی وجہ سے کہیں پہنچ جاتا ہے. چھوٹی سی نیکی بہت بڑی نیکی بن جاتی ہے، معمولی سی نیکی غیر معمولی نیکی بن جاتی ہے. آج ہم ایک نیت یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، توکل تجھ پر ہے، نفع نقصان کا مالک تو ہی ہے، اور اتنے سارے مسائل کے باوجود دنیا ڈراتی ہے، لوگ ڈراتے ہیں، سائنٹسٹ ڈراتے ہیں، اطبا ڈراتے ہیں، لیکن میرا ایمان میرا توکل صرف تجھ پر ہے کہ تو اگر چاہے گا تو میرا کچھ نقصان ہو سکتا ہے، تو اگر نہیں چاہے گا تو میرا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا. یہ اگر ہمارا توکل ہم مضبوط کرے، ہر صبح اپنے آپ کو یاد دلائیں، ہر شام اپنے آپ کو یاد دلائیں، تو توکل کی یہ کیفیت، توکل کی تجدید کی یہ صورت میری اور آپ کی نیکیوں میں اضافہ کر سکتی ہے، اور یہ جو ہماری قید ہے اسے ایمان سے بھرپور بنا سکتی ہے. اور اتنا ہی نہیں، اس توکل کے ساتھ ساتھ ہم اسباب بھی اختیار کر رہے ہیں، لوگوں سے دوری بنائے رکھ رہے ہیں. تو پھر اسلامی شریعت کا یہ جو حکم ہے کہ صحیح توکل، سچا توکل وہ ہے جس میں اللہ پر ایمان کے ساتھ اس کے بتائے ہوئے اسباب بھی اختیار کیے جائیں، تو ہم یہ سوچ کر بھی اپنے آپ کو رکھتے ہیں قید کی شکل میں، محدود کر کے اپنے آپ کو باندھ کر کہ اللہ پہ توکل کے ساتھ اللہ کا حکم ہے کہ ہم اسباب بھی اختیار کریں، تو ان اسباب کا اختیار کرنا بھی میرے اور آپ کی زندگی کے اندر ہماری اس قید و بند کو نیکی کا ذریعہ بنا سکتا ہے. میں نے آپ کے سامنے یہ چند مثالیں دی، آپ اگر ایسے ہی دیکھتے جائیں تو
تو آپ اسی حیثیت سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ میں اس موقع پہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوں یا بیٹھی ہوں، اس وقت میرے سامنے میری زندگی میں بڑی محرومیاں ہیں. میں اس محرومی میں بیٹھ کر یہ محسوس کروں کہ عام دنوں میں جب سارے وسائل مہیا ہوتے ہیں، میرے پاس مہیا ہوتے ہیں، لیکن آج جیسی مجبوری میں، قسم پرسی میں، بے بسی میں اپنے آپ کو میں محسوس کر رہا ہوں. عام دنوں میں بہت سارے انسان، بہت سارے مسلمان اس کیفیت سے گزرتے ہیں. یہ میں محسوس کروں، وہ درد دل اگر میں محسوس کروں، تو یہ بھی میری اور آپ کی نیکی بن سکتی ہے. آج اگر میں یہ کوشش کروں کہ جو اللہ نے مجھے دیا ہے، ہو سکتا ہے میری اپنی ضرورت کے لیے وہ برابر ہوتا ہو، لیکن میں ایسی حالت میں یہاں سے اپنے کچھ پیسے نکال کر، اپنا کچھ اناج گھٹا کر، اپنی ضرورتیں محدود کر کے، اپنے مسلمان، اپنے پڑوسی، اپنے غیر مسلم کسی کو بھی میں اگر دیتا ہوں یا دینے کی کوشش کرتا ہوں، تو یہ خود بھی میرے اور آپ کی زندگی کے اندر ایک اور نیکی کا موقع لاتے ہیں. آپ یقین کریں، سوچتے جائیں، دیکھتے جائیں، یقین مانے تو یہ ایک بہت اہم موقع میرے اور آپ کے سامنے آتا ہے. میں جو بات مختصر طور پہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے؟ یہ موقع آیا ہے، وبا عام ہے، لاک ڈاؤن کی کیفیت ہے، ساری دنیا ٹہر سی گئی ہے. اس موقع پر یہ وقت آیا ہے تو گزر جائے گا، یہ یقین رکھیے کہ یہ وقت گزر جائے گا، سب اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہوگا انشاءاللہ. اللہ تعالی کا وعدہ ہے تو یہ ٹھیک ہوگا، لیکن یہ ٹھیک ہونے سے پہلے وہ جو احتساب والی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی کہ جو اپنے شہر میں صبر کرتے ہوئے محتسباً اللہ کے پاس اجر کی امید رکھتے ہوئے رکا رہے گا، ہمارا یہ رکنا، ہمارا یہ لاک ڈاؤن ہماری عبادت میں بدل سکتا ہے اگر احتساب کی نیتوں کی، اس اصلاح کی توفیق مجھ کو اور آپ کو مل جائے. میں جو بات، جو پیغام آپ کے سامنے دینا چاہتا ہوں وہ یہی کہ ہم اور آپ جب اس صورتحال سے دوچار ہیں اور اپنے آپ کو ایک طرح سے بندھا ہوا محسوس کر رہے ہیں، سبھی بندھے ہوئے ہیں، لیکن اس بندھے ہوئے صورتحال سے یا اس صورتحال سے جب ہم سب باہر نکلیں گے، ہم سب کے درجات اللہ تعالیٰ کے پاس ایک جیسے نہیں ہوں گے. یہ بھی موقع ہے کہ ہم ایک دوسرے سے مقابلہ کریں، منافست کریں، کہ مشکل سے جب نکلیں گے تو ہم اللہ کے سب سے مقرب بندے بن کر نکلنے کی کوشش کریں گے. یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. اس لیے یہ آتے جاتے دن، یہ آتے جاتے صبح و شام، یہ آتی جاتی گھڑیاں، یہ گزر جائیں گی، لیکن ایسے نہ گزریں کہ ایک وقت آیا چلا گیا کہ ہم اپنی اگلی نسلوں کو اپنے بڑھاپے میں یا اپنے آنے والے زمانے میں لوگوں کے سامنے تذکرہ کریں گے کہ ہم نے ایسے اور ویسے دن بھی دیکھے تھے. اس کے بجائے ہونا یہ چاہیے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں تو یہ بات ہمارے اعمال نامے میں لکھی ہو کہ ایک ہی قید تھی، ایک ہی لاک ڈاؤن تھا، ایک ہی صورتحال تھی، لیکن ہم نے الگ الگ نیتوں سے اسے بتایا تو الگ الگ قسم کی نیکیوں کے رجسٹر میں ہمارا یہ لاک ڈاؤن لکھا گیا، ہماری اپنی یہ عبادت لکھی گئی. یہ اصل میں ہماری اور آپ کی کامیابی کا راستہ ہے. حاضرین گرامی، میں زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا. یہی بنیادی پیغام اسلامی شریعت کی، یہی بنیادی تعلیم آپ کے سامنے مجھے یاد دلانی تھی، اسی لیے میں آپ کے سامنے حاضر ہوا. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنی نیتوں کو بدل کر، نیتوں کی اصلاح کر کے، نیتوں کی طرف توجہ دے کر، اپنے لاک ڈاؤن کو اپنی عبادت میں بدل لینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Thank you.